Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum, my dear students and viewers. I hope you all are well and fine by the sure mercy of Almighty Allah. Welcome to all of you by this medium of technology. As you know, we are going to discuss 11th class history. Today our topic is nomadic empire. What is meant by nomadic empire? Nomads are a group of people who move, who have no fixed homes, who move according to the seasons in search of food, water and grazing land. यानी nomads यानी खाना बदोश, ये ग्रुपों में होते हैं, कबीलों में होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह गुजा के तलाश में घूमते फिरते हैं. इनके कोई फिक्स्ड होम्स, एक जगह सेटलमेंट नहीं होती. नोमैडिक एम्पायर, जिसे मंगोल एम्पायर भी कहा जाता है या जिसे स्टेपी एम्पायर भी कहा जाता है, मीन्स एम्पायर फाउंडेड बाय द नोमैड्स. वो एम्पायर जिसे नोमैड्स ने फाउंड किया. प्रेजेंटली डे जो मंगोल्स है, मंगोलिया प्रेजेंट डे was in central of Mongol Empire. मंगोल एम्पायर का जो सेंटर था, जो कैपिटल था, वो था जो प्रेजेंट मंगोलिया है. दे शेयर्ड सिमिलर लैंग्वेज, उनको एक जैसी लैंग्वेज बोलते थे. मंगोल, उनके ग्रुप मुख्तलिफ होते थे, ग्रुपों में बटे हुए थे. इनके कबीले के सरदार हुआ करते थे, लेकिन दे स्पीक सिमिलर लैंग्वेजेस, कस्टमर्स एंड एथिनिटी. अगर हम बैकग्राउंड देखेंगे मंगोल्स की, इनके बैकग्राउंड क्या है? दे आर पास्टरलिस्ट्स एंड सम आर हंटर गैदरर्स. ये पास्टरलिस्ट्स यानी पशुपालन, जानवर पालते थे, बकरियां पालते थे, भेड़ बकरियां गाय वगैरह पालते थे. तो एक जमात इनमें थे जो हंटर गैदरर थे, जो शिकार करते थे. कुछ लोग पास्चर से जानवरों से अपना गुजारा करते थे, उनको पालते थे, दूध वगैरह उनसे लेते थे, उनको मारते खाते. लेकिन कुछ हंटर गैदर थे जो ये काम नहीं करते थे, वो जानवरों का शिकार करते थे और कुछ फ्रूट्स, वाइल्ड फ्रूट्स, सब्जियां वगैरह इकट्ठे करते थे और उन्हीं से अपना गुजारा करते थे. दे आर कॉल्ड हंटर गैदरर्स. दे डू नॉट चूज एग्रीकल्चर. इन्होंने एग्रीकल्चर चूज नहीं किया क्योंकि एक जगह सेटल नहीं थे. दे मूव इन ग्रुप्स in search of food, water, grazing land from place to place, या in search of hunter gathering, शिकार की सूरत में एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे. इसलिए अगर हम करेंगे अब सोर्सेज ऑफ मंगल एम्पायर जो इसके सोर्स है. एक और बात, मंगोल एम्पायर जो है ये एस्टेब्लिश हुई है 13 और 14 सेंचुरी में. ये फैली हुई थी एशिया और यूरोप तक. अगर हम बात करेंगे तो बात करेंगे सोर्सेस क्या जो हमारे पास है, जो हमें मदद करेंगे मंगोल एम्पायर को या नोमैड एम्पायर को अंडरस्टैंड करने में. तो हमारे पास ये तो इन्होंने ज़्यादा कुछ मवाद पीछे नहीं छोड़ा है, यानी ये ज़्यादातर लिखना नहीं जानते थे, इन्होंने कुछ लिखा नहीं अपने बारे में, बल्कि क्रॉनिकल्स है हमारे पास है, ट्रैवलॉग्स है एंड डॉक्यूमेंट्स है जो प्रोड्यूस हुआ, जो दूसरे लोगों ने लिखे. बुद्धिस्टों ने लिखा है या क्रिश्चियंस ने लिखा है या तुर्किश लोगों ने लिखा है या मुस्लिम्स ने लिखा है, ये हमारे पास मौजूद है. इसके अलावा वाइटल मटेरियल आल्सो अवेलेबल. हमारे बहुत सारे मटेरियल है इन मंगोलों के बारे में, नोमैड एम्पायर के बारे में. वो है इटालियन ज़बान में, लैटिन में है, फ्रेंच लैंग्वेज में एंड रशियन लैंग्वेज में. जो इसका फाउंडर था नोमैड एम्पायर का, वो था चंगेज खान. तो काफ़ी नाम है, पॉपुलर नाम है, हिस्ट्री में सब लोग जानते हैं चंगेज खान को. तो चंगेज खान का असली नाम जो था, उसका असली नाम चंगेज खान का था तैमूजान. इसका असली नाम था. 1162 ईस्वी में 1162 में ये जन्म लेता है. इसका नाम क्यों चंगेज खान रखते हैं? क्योंकि ये कबीलों में बटे हुए थे. अगर इसका नाम यही तमूजान रखते तो एक कबीले के थे, तो दूसरा हमारे कबीले से नहीं रखा उनसे, इसलिए इसको एक दूसरा नाम दिया है चंगेज खान. चंगेज खान का जो बाप था
وہ اپنے قبیلے کا سردار تھا، اپنے قبیلے کا سردار تھا. اس کو ارلی ایج میں، چھوٹی سی عمر میں اس کا مرڈر کیا جاتا تھا. اور جو اس کی ماں ہوتی ہے، اس کی بہت سارے دکھ پریشانی تکلیفیں اٹھانی پڑتی گئی اپنے اس بچے کو پالنے میں. تو اس چنگیز خان کو سلیو بنا دیا گیا تھا. جب چنگیز خان کی تیموجی کی جب اس کی شادی ہو گئی تو اس کی وائف جو اس کی بھی اس کو کڈنیپ کر دیا گیا. تو اس کو چھڑانے کے لیے اس سے بہت سارے فائٹ کرنے پڑی، کیونکہ اس کی جو زندگی ہے چنگیز خان کی وہ مشکلوں سے گزر گئی، دشوار تھی. جب چنگیز خان کو بادشاہ بناتے ہیں، چنگیز خان امپیرر بنتا ہے، تو یہ سب سے پہلے کیا کرتا ہے، یہ چائنا کو فتح کرنا چاہتا تھا. چائنا میں اس وقت شیوشان ڈائناسٹی، چائن ڈائناسٹی، شانگ ڈائناسٹی، یہ 3 ڈائناسٹی تھی. پہلے ان 3 ڈائناسٹی کو ہرانا تھا، پھر یہ چائنا کو کنکر کرتا. پہلے ان 3 ڈائناسٹی کو ہرا کر، یعنی ان کو فتح کرنے کے بعد یہ کنٹرول کر سکتا تھا چائنا پر. کون؟ چنگیز خان. تو اس طرح سے جو دوسری سٹیز تھی جس میں بخارا آتا ہے، سمرقند ہے، بلخ ہے، انہوں نے اس کا نام سنتے ہی اس کی جو پاور، جو اس کا ظلم تشدد دیکھ کر ہی سلنڈر کر دیا. کس نے؟ بخارا، سمرقند اور بلخ نے. کیونکہ اس کا ایک امپورٹنٹ وجہ تھا، ایک امپورٹنٹ بات ہے. جو نشاپور تھا وہاں پر جو پرنس تھا اس کی سڈنلی ڈیتھ ہوتی ہے، کسی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوتی تھی. تو چنگیز خان اپنے آرمی کو یہ حکم دیتا تھا جو نشاپور سٹی ہے اس میں جتنے بھی لوگ ہیں، چھوٹے بڑے، مرد زن بچے، سب کو مارو. ایون سنگل بھی وہاں نہیں بچنا چاہیے. اتنا کریول، اتنا ظالم تھا یہ. اب بات آتی ہے کہ اگر یہ ظالم تھا، اتنا برا تھا، تو یہ کیوں پاورفل بنا؟ اس نے کیوں اتنی بہت بڑی امپائر کنسٹرکٹ کی، یا اتنے دنیا کو اس نے کیوں فتح کیا؟ تو اس کا ایک مین وجہ ہے، وہ ہے ملٹری پاور. اس کے پاس جو فوج تھی وہ بہت طاقتور تھی اور بہت زیادہ تھی اس کے بل بوتے پر. اور جو فورس ہے ہارس رائڈنگ، یعنی ہارسوں کو ان پر چلنا جانتے تھے، رائڈنگ ان پر دوڑنا چاہتے تھے، اور تیر اندازی بہت جانتے تھے. اس کا جو فوج تھا ایک وجہ. دوسرا وجہ جو ہے اس کے جو انجینئرس یا رولرس تھے چنگیز خان کے، وہ کافی ذہین تھے. انہوں نے ایسے اکوپمنٹس بنائے تھے جو لائٹ ویٹ تھے، جو ایک جگہ سے دوسری جگہ لینے میں آسانی سے ہم لے سکتے تھے، آرام سے اٹھاتے تھے. دیز اکوپمنٹس ویر لائٹ. یہ انجینئرز جو اس کے تھے، ان کی جو حکومت تھی وہ سرحد علاقوں میں تھے. ان سرحد علاقوں میں انہوں نے پہاڑوں کو کاٹ کر سرنگیں وہاں بنائے تھے. ان پر موسم کا کوئی اثر نہیں پڑتا تھا. وہ وہاں سے یہ سامان وغیرہ لے جاتے تھے کیونکہ یہ سامان ہلکا تھا اٹھانے میں. اور راستے بھی انہوں نے نیو ویز جو تھے وہ انوینشن کیے تھے ان کے. تو اس وجہ سے جو یہ ہے اس کا جو رول تھا وہ کافی مضبوط تھا. یعنی ایک اس کا ملٹری پاور زیادہ تھا، ہارس رائڈنگ جانتے تھے، تیر اندازی جانتے تھے، جو اکوپمنٹس ان کے پاس ہتھیار وغیرہ تھے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ بآسانی سے پہنچ جاتے تھے کیونکہ وہ لائٹ ویٹ تھے. یہی وجہ تھا کہ وہ پاورفل. اور جو انہوں نے راستے بنائے تھے پہاڑوں کو کھود کر، کیونکہ ان پر موسم کا بھی اثر نہیں پڑتا تھا. یہ تھے مغل امپائر، یہ تھے منگول امپائر، یا جسے نومیڈک امپائر بھی کہا جاتا ہے. تو انشاءاللہ آنے والے کلاس میں ہم اسی نومیڈک امپائر پر، اس میں بھی جو اور بھی امپورٹنٹ ٹاپکس رہ گئے ان پر بات کریں گے. تب تک کے لیے گڈ بائے. تھینک یو. ہیو اے نائس ڈے.